عثمان جوانی نے ہمیں مار دیا جان سے امریکی کو دیتے ہمارے بولٹ پہ مار دینا تھا جیتنا تھا لاہور کلندر والوں نے تو وہ پہلے کہاں پہ تھے اس نے بڑا پیارا اوور کرایا پہلے سیکنڈ ہاف یار آؤٹ کروا آؤٹ کیا اس نے دوسری ٹیم کا شان سے افریدی نے تو چھوڑ لاہور کلندر کو دفع کر تو ملتان میں آ جا کیوں آؤں میں ملتان میں جب ہماری ٹیم بھی وہ والی ہے یار آپ رہتے وہاں پہ یہاں پہ ہونا آپ کی ٹیم بنتی وہ والی ہے ملتان والی یار پاکستان ہو تو انہیں جگہ مارنے دے یہ وہ فخر سے مارنے کیا جگہ مارے ایک دو جگہ مار کے آؤٹ ہو گیا افریدی نے بھی چکے اسے پچھلی دفعہ کھلایا ہے نہیں اسے اچھا کل افریدی نے کیسے چکے مارے تھے دیکھے تھے افریدی کی میں کوئی طرف بھی نہیں ہوں یار وہ ملتان میں او یار ان نے ایسے کیچ کرنے لگے تھے یہاں سے بونڈری پار ہو گئی تھی اس کا افریدی کا ہاں تو وہی بات ہے نا آؤٹ نہیں ہوا تھا وہ تو ہماری ملتان کا تھا اللہ کر کے آؤٹ ہی ہو جاتا وہ بھی کیوں آؤٹ ہو گیا کوئی فائدہ بھی نہیں تھا وہ بھی جیت گیا دو میچ جیت گیا ملتان لاہور کلندر ایک بھی نہیں جیتا تو فائدہ کیا ہے ان کا فائدہ یہ آپ ملتان میں ہو جاؤ وہ تو جیت رہے میں لاہور کلندر کی طرف کوئی نہیں ہوتا وہ ہمارا لاہور کلندر کو میں پاکستان کی طرف ہوں زندہ باد وہ بھی پاکستان کا ہے انہیں تو پاکستان کی لیکن میں پاکستان کی طرف ہوں لاہور کلندر کی طرف میں نہیں جاتا بڑے ابو کی آواز آ رہی چلو جی آئندہ میچ نہیں دکھانا بچوں آئندہ میچ نہیں دیکھنا میں نے دیکھنا میچ میں تو پھر رویا نہ کرو میں دیکھوں گا کیسے ہارتے